قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. کہنے لگے سردار اس کی قوم کے، یقیناً ہم دیکھتے ہیں تجھ کو کھلی گمراہی میں. کہا اس نے، میری قوم نہیں ہے مجھ میں گمراہی، بلکہ میں ہوں رسول سارے جہانوں کے رب کی طرف سے. پہنچاتا ہوں میں تمہیں پیغامات اپنے رب کے، اور نصیحت کرتا ہوں تمہیں، اور جانتا ہوں میں اللہ کی طرف سے جو کچھ تم نہیں جانتے. سیٹ دا چیفٹنس آف دس پیپل، انڈیڈ وی سی یو ان پلین ایرر. ہی سیڈ، او مائی پیپل، دیر از نو ایرر ان می، but I am a messenger from the Lord of these worlds. I convey unto you the messages of my Lord and give you sincere advice to you, and I know from Allah that which you do not know.